Assalamu alaikum. This is Azim Khan Watania once again with a very important topic, PACE. PACE क्या है? PACE stand for Program of All-Inclusive Care for the Elderly. It is a joint Medicare and Medicaid program designed to help older adults who need a nursing home level of care but wants to remain in their community. नाजरीन, पेस क्या है? पेस जो है वो मेडिकेड और मेडिकेड का कंबाइन एक प्रोग्राम है जो कि एल्डरली लोगों के लिए है, और वो लोग जो अपने नर्सिंग होम के जो है फैसिलिटेशन हासिल करना चाहते हैं, लेकिन वो अपनी कम्युनिटी में रहना चाहते हैं, अपने घर में रहना चाहते हैं और सर्विस जो है वो नर्सिंग होम की लेना चाहते हैं। तो उस हवाले से ये प्रोग्राम जो है वो बनाया गया है, और ये मेडिकेयर और मेडिकेड के बाहमी ताउन से जो है वो इस प्रोग्राम को जन्म दिया गया है। तो अब इसके की पॉइंट्स क्या है वो आपके साथ शेयर करते हैं। की पॉइंट्स ऑफ अबाउट पेज। तो सबसे पहले हमारे पास है कम्प्रहेंसिव केयर। पेज प्रोवाइड्स ऑल नेसेसरी मेडिकल, सोशल एंड लॉन्ग टर्म केयर सर्विसेज। सबसे पहले उनका ये है कि जो केयर है उनका कम्प्रहेंसिव है, जिसमें तमाम तर जो ज़रूरी मेडिकल की या सोशल की या लॉन्ग टर्म केयर की सर्विसेज जो है वो शामिल है पेस के थ्रू। और इसके अलावा जो एलिजिबिलिटी है केयर में पेशेंट की इनरोलमेंट के हवाले से अगर बात करें तो उसमें द पेशेंट मस्ट बी ऑफ 55 और ओल्डर। वो 55 साल तक या 55 साल से ऊपर हो, यानी 55 साल के बराबर हो या उससे ज़्यादा हो, लिव इन पे सर्विस एरिया और पे सर्विस एरिया में रह रहा हो, ठीक है। एंड बी सर्टिफाइड टू नीड नर्सिंग होम केयर, और वो सर्टिफाइड हो नर्सिंग होम के सर्विस लेने के लिए। अब इनके कवरेज के बारे में अगर बात करें, इंक्लूड्स प्राइमरी एंड स्पेशलिटी मेडिकल केयर, एडल्ट्स डे केयर, होम केयर, मील्स, ट्रांसपोर्टेशंस एंड प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स। अच्छा, यहाँ पे कवरेज के हवाले से अगर ये जो है वो इसमें प्राइमरी और स्पेशलिटी मेडिकल केयर शामिल है, जिसमें एडल्ट्स डे केयर भी होता है। इसके अलावा होम केयर के हवाले से भी सर्विसेज प्रोवाइड होती है, मील्स, ट्रांसपोर्टेशंस, और इसके अलावा जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स है वो भी इसमें शामिल होते हैं। इसके अलावा इसका गोल क्या है? टू कीप पार्टिसिपेंट लिविंग सेफली इन देयर होम्स और कम्युनिटी as long as possible instead of going into a nursing home। अच्छा, ये कहने कि जो उनका गोल है वो उन कम्युनिटी को सिक्योर करना है और उनके हेल्दी ज़िंदगी गुजारने के लिए, उसी कम्युनिटी में रहने के लिए ये प्रोग्राम तय किया गया है। पेज इज़ फंडेड एंड मैनेज बाय। इनको फ़ंड कौन देता है? इसको जो फंडेड कौन प्रोवाइड करता है? इनको जो सहूलतकार कौन हैं? तो सबसे पहले जैसे मैंने कहा था कि मेडिकेयर और मेडिकेड के जॉइंट वेंचर से ये बना है। तो मेडिकेयर और मेडिकेड के बाहमी मशावत से और बाहमी जो है वो ताउन से ये लाया हमल तय किया गया, प्रोग्राम तय किया गया, और इनकी फैसिलिटेशन जो है वो इन दोनों के वसातत से होती है। इसके अलावा जो प्राइवेट इदारे हैं उनमें भी कुछ जो है उसकी हेल्प आउट करते हैं। तो यहाँ पर ये बात की जा रही है कि जो मेडिकेयर है उसकी एलिजिबिलिटी आपको पता है कि 65 और प्लस जो है एज के लोग होते हैं। तो ये पेशेंट जो इन एज को क्रॉस कर देते हैं तो मेडिकेयर के एलिजिबल पेशेंट्स में शामिल हो जाते हैं। जबकि मेडिकेड के केस में क्या होता है, जो लो इनकम लोग होते हैं। और अगर प्राइवेट पे के हवाले से बात करें, अवेलेबल फॉर दोज नॉट एलिजिबल फॉर मेडिकेड बट विलिंग टू पे आउट ऑफ पॉकेट। अब ये एक तीसरा ऑप्शन ये है कि ये इनकम के हवाले से तो ठीक है, मतलब वो अवेलेबल है और मेडिकेड के लिए एलिजिबल नहीं है। मेडिकेड के लिए एलिजिबल ना होना का मतलब ये होता है कि उनका जो इनकम है वो कम है, इनकम ज़्यादा है और वो अपना आउट ऑफ पॉकेट पे कर सकते हैं। तो देयर इज़ अ प्राइवेट पे यूज़ फॉर दिस प्रोग्राम एज़ वेल। एग्जाम्पल आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। मेडिकेड एलिजिबल सीनियर, एक हमारे पास पेशेंट है मारिया, अ 78 years old woman with multiple chronic conditions, diabetic arthritis and mild dementia, lives alone and is eligible for Medicaid. She wants to stay in her home rather than move to a nursing facility. अच्छा, यहाँ पर ये एक पेशेंट है जिसका नाम मारिया है। वो 78 साल की एज में मुख्तलिफ जो क्रोनिक कंडीशन जो है उसमें मुब्तला है, जिसमें डायबिटीज़ है, आर्थराइटिस है यानी जोड़ों का दर्द है, इसके अलावा माइल्ड डायमेंशिया उनको लाहक हो चुकी है।
لیکن وہ میڈیکیٹ کے ایلیجبل بھی ہے، ٹھیک ہے، اور ساتھ ساتھ وہ کہتی ہے کہ میں نے اپنے گھر میں ہی رہنا ہے، وہ نرسنگ فیسلٹی میں نہیں جانا چاہتی. شی وانٹس ٹو ٹیک کیئر ٹو ٹیک ہیلپ فرام دا نرسنگ فیسلٹیز ایٹ ہر ہوم اور ایٹ ہر کمیونٹی. اب اس کیس میں یہ جو پیز ہے PACE، یہ والا جو پروگرام ہے یہاں پہ لاگو ہوتا ہے، اور اس سے جو فیسیلیٹیشن ہے وہ ان لوگوں کو پرووائڈ کی جا سکتی ہے. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ the patient is eligible for Medicaid and wants to stay at home, so therefore she can take services at her home. اچھا، یہاں پہ شی انرولز ان ایک لوکل پیس پروگرام، انرول ہو جاتی ہے اپنے پیس پروگرام میں. پیس پرووائڈ ہر ود ٹرانسپورٹیشن ٹو دا ایڈلٹ ڈے ہیلتھ سینٹر. پیس نے کیا کیا، ان کو ٹرانسپورٹیشن کی فیسیلیٹیشن دے دی ہے. ویر شی ریسیوز میلز، فزیکل تھراپی اینڈ سیز ہر پرائمری کیئر پرووائڈر. جہاں پر کیا کرتے ہیں جو کہ وہ اپنا کھانا بھی وہاں سے لے سکتی ہے، اس کے علاوہ فزیکل تھراپی جو سیشنز ہیں وہ بھی وہاں پہ لے رہی ہوتی ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ پرائمری کیئر فزیشین سے چیک اپ بھی اپنا کروا سکتی ہے. تو یہ ایک بہترین پروگرام ہے پیس کا، جو کہ US سٹیزنز کے لیے لاگو کیا گیا ہے. آلدو اس کی ایج 55 یا پلس ہوتی ہے، اور سم لو انکم لوگ بھی ہوتے ہیں جو کہ افورڈ نہیں کر سکتے پریمیمز وغیرہ. تو اس کیس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ اسٹے کرنا چاہتے ہیں اپنے کمیونٹی میں، اور آلسو وانٹس ٹو ٹیک سروسز، ہیلتھ سروسز، جس میں فزیکل تھراپی، میل سروسز، ٹرانسپورٹیشنز، اور اس کے علاوہ wants to go to the primary care physician as well. So in that case, I think there is a very good program from the United States to help their citizens by providing such facilitation. So I really appreciate them کہ اس طرح کے انہوں نے پروگرامز جو ہے اپنے لوگوں کے لیے کی ہے. A home health aide visit her several times a week to help with bathing and medication. All of Maria's services and medications are covered by Medicaid through PACE. She pays no premiums or deductible. جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ وہ لوگ جو ہے وہ اپنا پریمیم پے نہیں کر سکتے، اور وہ جو ہے وہ نرسنگ فیسیلٹی میں بھی رہنا نہیں چاہتے، لیکن US گورنمنٹ نے ایک ایسا پروگرام ان کے لیے بنایا ہے جس کو بولتے ہیں پیز. اب یہ کہ یہاں پہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ ہوم ہیلتھ ایڈ جو ہے وہ ان کے گھر کو وزٹ کرتے ہیں، ان کی باتنگ، ان کو میڈیکیشن، وہ ساری فیسیلیٹیشن پرووائڈ کرتے ہیں. جو آل ماریا سروسز ہے انکلوڈنگ میڈیکیشنز اور جو میڈیکیڈ نے کور کرنا ہوتا ہے تھرو پیز، شی پیز نو پریمیم فور اور ڈیڈکٹیبل. وہ کوئی پریمیم پے نہیں کرتے ان کو، میڈیکیٹ کو، اور یہ فری آف کاسٹ ان کو سروسز پرووائڈ ہوتی ہے، کیونکہ یہ باہمی تعاون سے کوآپریشنز آف میڈیکیئر اینڈ میڈیکیئر آلسو ادر پرائیویٹ سیکٹر who has some eligibilities of this. So in that case جو ہے وہ سروسز جو ہے وہ ایزیلی اویل کر سکتی ہے اپنے گھر بیٹھے، اور دیٹ از اے ویری گڈ تھنگ کہ ان کی باتنگ بھی ہوتی ہے، ان کے فوڈ وغیرہ کا بھی خیال رکھا جا رہا ہے، اور all the stuff provided at their home. So that is a very good thing. ہمارے پاس ایگزامپل نمبر 2 ہے dual eligible individual. کچھ جو ہے وہ ڈوئل ایلیجبل ہے، یعنی میڈیکیئر اینڈ میڈیکیڈ دونوں کے ساتھ ہے. جان ہے 72 ایئرز اولڈ مین ود ایڈوانس پارکنسن ڈیزیز. جان کی عمر ہے 72 سال، اور وہ کیا کرتا ہے، وہ بیمار ہے جی، پارکنسنس ڈیزیز میں مبتلا ہے. کوالیفائز پر بہت میڈیکیئر اینڈ میڈیکیڈ، دونوں میڈیکیئر اور میڈیکیڈ جو ہے ان کے لیے ایلیجبل ہے. ہی نیڈس کوآرڈینیٹڈ کیئر بٹ وانٹس ٹو ریمین ود ہرز فیملی. وہ جو ہے وہ اپنے گھر میں رہنا چاہتا ہے، وہ سروسز لینا چاہتا ہے. تو تھرو پیز جان ریسیوز نرسنگ سروسز، فزیکل تھراپی اینڈ میڈیکیشن مینجمنٹ ایٹ ہوم ایٹ اے پیز سینٹر. اچھا، یہاں پہ جان کو بھی یہ سروسز پرووائڈ کی جا رہی ہوتی ہے، نرسنگ سروسز، اس کے علاوہ فزیکل تھراپی اور میڈیکیشن مینجمنٹ جو ہے وہ ان کو پیز سینٹر سے پرووائڈ کیا جا رہا ہے. ہز care team includes doctors, social workers and therapists who coordinate all aspects of his care. اچھا، ان کی جو کیئر ٹیم ہے ان میں تمام تر ڈاکٹرز شامل ہوتے ہیں، اس میں سوشل ورکرز ہوتے ہیں، اس کے علاوہ تھراپسٹ ہوتے ہیں جو کہ ان کی ٹیک کیئر کرتے ہیں، ان کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں.
He has no out of pocket cost because Medicaid covers what Medicaid doesn't. اچھا یہاں پہ جیسے میں نے کہا کہ یہ ڈوول انرول ہے تو اس کیس میں جو آؤٹ آف پاکٹس کی جو کاسٹ ہے وہ کور نہیں کرتا وہ کیونکہ وہ میڈیکیڈ کے ایلیجیبل بھی ہے. تو دیٹس وائی جو میڈیکیئر کی جو کاسٹ ہے وہ پے نہیں کرتا کیونکہ میڈیکیڈ کے ایلیجیبل بھی ہے, مطلب لو انکم ہے. اس کے علاوہ پیز آلسو ارینج ٹرانسپورٹیشن ٹو میڈیکل اپوائنٹمنٹ اینڈ انشور ہز ہوم از ایکوپڈ فار سیفٹی. پیز جو ہے وہ ان کی ٹرانسپورٹیشن بھی کام کرتے ہیں. اس کی جب بھی میڈیکل اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے تو وہ جو ہے وہ ان کی ٹرانسپورٹیشن کی ذمہ داری بھی لیتے ہیں, اور اس کے علاوہ فل ایکوپڈ ہوتی ہے چیزیں ساری. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.